بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، یوٹیوب چینل دلچسپ ویڈیوز میں خوش آمدید۔ دوستو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ دوستو علماء کرام اور اولیاء اللہ مسلمانوں کی ہر قوم اور ہر پیشہ کرنے والوں میں ہوتے رہے اور قیامت تک ہوتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل کسی نسل یا قوم ہی کے ساتھ مخصوص نہیں، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت سے نواز دیتا ہے۔ روئے زمین پر بے شمار اولیاء اللہ ہر وقت موجود رہتے ہیں اور انہی کی برکت سے دنیا کا نظام چلتا ہے۔ چنانچہ حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے کسی شخص نے شکایت کی کہ حضور کیا وجہ ہے کہ آج کل دہلی کا انتظام بہت سست ہے؟ فرمایا، آج کل یہاں کے صاحب خدمت یعنی ابدال دہلی سست ہیں۔ پوچھا، کون صاحب ہے؟ فرمایا، فلاں پھل فروش جو فلاں بازار میں خربوزے فروخت کرتے ہیں۔ پوچھنے والے صاحب ان کے پاس پہنچے اور خربوزے کاٹ کاٹ کر اور چکھ چکھ کر سب ناپسند کر کے ٹوکرے میں رکھ دیے۔ اس قدر نقصان کر دینے والے کو بھی وہ کچھ نہ بولے۔ کچھ عرصے کے بعد دیکھا کہ انتظام بالکل درست ہے اور حالات بدل گئے ہیں، تو اسی شخص نے پھر پوچھا کہ آج کل کون ہے؟ شاہ صاحب نے فرمایا، ایک سقّہ ہے جو چاندنی چوک میں پانی پلاتے ہیں مگر ایک گلاس کی ایک چھدام لیتے ہیں۔ دوستو چھدام ان دنوں سب سے چھوٹا سکہ تھا، یعنی ایک پیسے کا چوتھائی حصہ۔ یہ شخص ایک چھدام لے گئے اور ان کو دے کر ان سے پانی مانگا، انہوں نے پانی دے دیا۔ اس شخص نے پانی گرا دیا اور دوسرا گلاس مانگا، انہوں نے پوچھا، اور چھدام ہے؟ اس شخص نے کہا کہ نہیں۔ انہوں نے ایک تھپڑ رسید کیا اور کہا، خربوزہ والا سمجھا ہے؟ دوستو اللہ والے روحانی حاکم ہوتے ہیں، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے غیب کی باتیں ان اللہ والوں کے علم میں ہوتی ہیں۔ ہر ولی کی ولایت کا شہرا اور دھوم دھام ہونا کوئی ضروری نہیں، یہ حضرات معاشرے کے ہر طبقے میں ہوتے ہیں، کبھی مزدور کے بھیس میں، کبھی سبزی اور پھل فروش کی صورت میں، کبھی تاجر یا ملازم کی شکل میں، کبھی چوکی دار یا معمار کے روپ میں بڑے بڑے اولیاء کرام ہوتے ہیں۔ ہر کوئی ان کی شناخت نہیں کر سکتا، اس لیے دوستوں ہمیں کسی بھی مسلمان کو حقیر نہیں جاننا چاہیے بلکہ تمام مسلمانوں کا ادب و احترام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔